بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو۔ بالکل دوستو، آپ کی حیرانی کی وجہ بالکل درست ہے کہ ایک اینٹی ایمیٹک یعنی کہ ایک الٹی روکنے والا سیرپ کھانسی کو کیسے کنٹرول کرتا ہے۔ بیسیکلی ڈائمن ہائیڈرینیٹ ایک بہترین H1 ریسیپٹر بلاکر ہے، اور اس ریسیپٹر کے بلاک ہونے کی وجہ سے ہسٹامین کی جو ریلیز ہوتی ہے وہ رک جاتی ہے، کیونکہ ہسٹامین کی وجہ سے جسم میں الرجک کنڈیشن پیدا ہوتی ہے، جس کی وجہ سے نزلہ زکام پیدا ہوتا ہے۔ ہسٹامین سانس کی نالیوں پر موجود جو پٹھے ہوتے ہیں جن کو سموتھ مسل کہا جاتا ہے، ان میں کھچاؤ پیدا کرتا ہے، جس کی وجہ سے سانس کی نالیوں میں تنگی آ جاتی ہے، اور اس تنگی کو ریلیز کرنے کے لیے بار بار کھانسی پیدا ہوتی ہے۔ اسی طرح آنتوں کے اوپر جو پٹھے موجود ہوتے ہیں وہ بھی سموتھ مسل ہوتے ہیں، اور ہسٹامین بھی ان پٹھوں کے اوپر کھچاؤ پیدا کرتی ہے، جس کی وجہ سے پیٹ میں درد وغیرہ شروع ہوتی ہے۔ ڈائمن ہائیڈرینیٹ بلڈ برین بیریئر کو کراس کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے، جو کہ دماغ میں موجود وومٹ سینٹر کو ایکٹیویٹ کر دیتی ہے، اور اس ایکٹیویشن کے پیچھے موشن سیکنس ایک بہت بڑی وجہ ہو سکتی ہے۔ موشن سیکنس مطلب سفر میں جاتے ہوئے ہلنے جلنے کی وجہ سے بچوں میں جو قے والی حالت شروع ہوتی ہے، جسے ہم سفری قے کہتے ہیں۔ اس کنڈیشن میں ڈائمن ہائیڈرینیٹ وومٹ سینٹر کو کنٹرول کرتا ہے اور قے والی حالت سے مریض کو نکالتا ہے۔ اس کے علاوہ میں آپ کو ڈائمن ہائیڈرینیٹ کی رائٹ ڈوز اور اس ڈوز کو یوز کرنے کا رائٹ ٹائم بتاؤں گا۔ میں ہوں آپ کا فارماسسٹ ڈاکٹر A.H. منڈل، اینڈ ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ ڈائمن ہائیڈرینیٹ سیرپ کی بچوں میں جو رائٹ ڈوز ہوگی 5 mg پر kg ہر 6 گھنٹے بعد دیں گے۔ اس کو میں ایک ایگزامپل سے کلیئر کرتا ہوں۔ مثلا ایک بچے کا وزن 10 kg ہے تو اس کی ڈوز ہوگی 50 mg، مطلب یہ کہ آپ 4 cc دیں گے ہر 6 گھنٹے بعد۔ ڈائمن سیرپ کی بچوں میں ڈوز کا رائٹ ٹائم ہوگا: نمبر 1، اگر بچہ بار بار کھانسی کے دوران قے کرے تو خالی پیٹ سیرپ پلائیں۔ نمبر 2، اور سفر پر جانے سے آدھا گھنٹہ پہلے سیرپ پلائیں۔ مزید اگر کوئی سوال ہو تو کمنٹ کر دیں۔ اب ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔